کیا جنت موجود ہے؟ شک موجود ہے. کیا دنیا میں جنت کو دیکھ سکتے ہیں؟ پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے تو اپنی ظاہری آنکھوں سے جنت کا دیدار کیا, اوروں کے لیے یعنی مسئلہ بھاری شریعت میں یہ لکھا ہے کہ جنت کو دنیا میں کوئی فرما دیا کہ نہ اس کو کوئی آنکھ دیکھ سکتی حدیث پاک میں، نہ کان سن سکتا ہے، نہ دل پہ اس کے خیال گزرا، لیکن وہیں حاشیے میں لکھا کہ جن کا استثناء کیا گیا بالخصوص صاحب معراج صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کا. چھوٹے بچے فوت ہو جائیں تو کیا وہ جنت میں جائیں گے؟ نابالغ بچے جنت میں جائیں گے. جنت کا جو انکار کرے اس کا کیا حکم ہے؟ اسلام سے خارج ہو جائے گا. گناہگار بھی کیا جنت میں جائیں گے؟ جس کا ایمان پر خاتمہ ہوا, اللہ پاک کیا تو اپنی رحمت سے اسے بے حساب جنت میں داخل کر دے, اور جس پر اگر عذاب بھی ہوا جہنم کا تو وہ بالآخر جنت میں ضرور جائے گا. مرنے کے فوراً بعد جنت میں داخلہ ملتا ہے یا یہ قیامت کے بعد ہوگا؟ قیامت کے حساب کتاب جو ہوتا ہے نا, قیامت کے دن داخلہ ہوگا جنت میں. اب وہ قبر میں جنت کی کھڑکی کھلنا, بچھونا بچھنا, وہ اس کی الگ رواج, لیکن خود جنت میں باقاعدہ داخلہ اور وہ قیام جنت کا, یہ تو قیامت سب سے پیارا, سب سے پہلے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم جنت میں داخل ہوں گے. کیا جنت میں نیند ہوگی؟ نہیں. جنت کی نعمتیں کیسی ہوں گی؟ نہ کسی آنکھ نے دیکھی, نہ کسی کان نے سنی, نہ دل پر کسی کا خطرہ ہے, نہ خیال بھی گزرا. جب دیکھیں گے تب بتائیں گے انشاءاللہ. آقا کے پیچھے پیچھے جا کر دیکھ لیں گے انشاءاللہ. تو کیسے جائیں گے جنت میں؟ قلد میں ہوگا ہمارا داخلہ اس شان سے, یا رسول اللہ کا نعرہ لگاتے جائیں گے انشاءاللہ. نعرے رسالت, نعرے رسالت, نعرے رسالت. کیا جنت میں اولاد بھی ہوگی؟ جی ہاں, لیکن کوئی درد زہ وغیرہ جو تکلیفیں ہوتی ہیں نا, اور آپریشن, یہ کچھ اس طرح کے معاملات نہیں ہوں گے, سب معاملہ پر پرسکون ہوگا. کیا جنت میں دن رات بھی ہوں گے؟ ہر وقت صبح صادق کا جو وقت ہوتا ہے ٹھنڈا ٹھنڈا, نہ سردی نہ گرمی, سب معتدل اور پربہار, اندھیرا نہیں آئے گا رات کا, نہ سورج کی تپش اور گرمی سے کوئی تکلیف کی صورت نہیں بنے گی. کیا جنت میں سب کی فیملیز ایک ساتھ رہیں گی؟ جنت میں یہ کہ میاں بیوی اگر دونوں جنت میں گئے دونوں ساتھ رہیں گے. اچھا, اب جن سے وہ ملنا چاہیں گے اپنے خاندان والوں سے, بھائی بہن بچوں, تو جنت میں اصل دکھ نہیں ہے, غم نہیں ہے, اور جو وہ خواہش کریں گے وہ عطا کیا جائے گا. قرآن پاک میں یوں ہے سورہ طور میں کہ والذین آمنوا واتبعتهم ذریتهم بإيمان الحقنا بهم ذریتهم وما ألتناهم من عملهم من شيء. یعنی وہ لوگ کہ جو ایمان لے کر آئے اور ان کی اولاد نے ایمان کے ساتھ ان کی پیروی کی, یعنی وہ بھی ایمان لے کر آئے, تو ہم ان لوگوں کو یعنی ان کی اولاد کو ان کے ساتھ ملا دیں گے جنت کے اندر, اور ان کے عمل میں سے ہم کسی طرح کی کمی نہیں کریں گے. یعنی یہ نہیں ہوگا کہ اوپر والے کو نیچے لے آئیں, بلکہ نیچے والے کو اوپر والے کے ساتھ ملا دیں گے. تو یوں ملا کر وہاں پر جو اولاد ہوگی اسے رکھا جائے گا. کچھ جنت کی نعمتوں کے بارے میں تو بتائیں. جنت کی نعمتوں کو تو وہی کہ جو حدیثوں میں مثالیں دی گئیں, بس وہ ہمیں سمجھانے کے لیے دی گئی. حقیقت میں تو وہی کہ جب جنت میں جائیں گے تبھی پتہ چلے گا. جنت کی سب سے بڑی نعمت جو ہے نا, سب سے بڑی نعمت وہ ہے اللہ پاک کا دیدار, اور وہ اس طرح ہوگا جیسے کہ ہم سب یعنی کہ بھلے کروڑوں آدمی ہوں اور چودھویں کا چاند چمک رہا ہو تو دیکھنے میں کوئی تکلیف نہیں ہوتی, سب دیکھ سکتے ہیں. کیسا بھیڑ ہے تو کم کو نظر آئے گا, سب کو نظر آئے گا. تو اللہ کا دیدار جب ہوگا تو یہ سب بآسانی دیدار کریں گے, یہ سب سے بڑی نعمت ہے. باقی جو کھانا چاہیں پینا چاہیں, جس کی خواہش ہو, پرندہ اڑتا ہوا جا رہا ہے اور جی چاہ کے یہ ڈش کھانی ہے, پرندہ بھنا ہوا تیار ہے, اگر پرندے کا سالن چاہیے تو وہ حاضر ہے, باربیکیو اس کا چاہیے تو وہ آپ کے پاس پہنچ جائے گا. جو چاہیں گے اللہ پاک کی رحمت سے آپ کے دل میں جو بھی آئے گا کھانے پینے کا سب ملتا رہے گا. اگر کسی کا لباس دیکھ کر یوں ہوگا کہ اس کا لباس مجھ سے بہتر لگ رہا ہے تو آپ کا لباس ویسا ہی ہو چکا ہوگا دیکھیں گے تو. نہ وہاں حسرت ہے, نہ غم ہے, نہ صدمہ ہے,
نہ کوئی مطلب ایک دوسرے کی جیلسی ہے، نہ مطلب خار بازی ہے، نہ بغض و عداوت، دشمنی، گلہ، غیبت، وہاں کچھ بھی، سب امن، چین، سکون، لطف ہی لطف ہے. نہ بیماری ہے، نہ مرض ہے، نہ پیٹ میں درد، نہ کمر میں درد، کچھ بھی اس طرح کی تکلیفیں نہیں ہیں. جنت جنت ہے. آقا کے صدقے میں ضرور جائیں گے انشاءاللہ، کیونکہ ہم رسول اللہ کے، جنت رسول اللہ کی صلی اللہ علیہ وسلم. اللہ کرے کہ ہماری ان باتوں کی لاج رہ جائے.